वफाक का कल से लॉकडाउन में नरमी का ऐलान। सूबे अमल दरामद में तजब्जुब का शिकार। सिंध हुकूमत का बास फैसलों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सिंध या सूबाई वज़रा आज नमाज जुम्मा के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। वफाकी हुकूमत के गैर वाज़ेह फैसलों पर एतराज़ात से आगाह और आइंदा के लाहे अमल बताएंगे। पंजाब वफाक के ऐलानात पर मिनो अन अमल दरामद करेगा। सूबाई हुकूमत लॉकडाउन में नरमी का नोटिफिकेशन आज जारी करेगी। बड़ी और छोटी मार्केटों के हवाले से लाहे अमल वाज़े किया जाएगा। उधर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने भी अहम इजलास आज तलब कर लिया। मुल्क भर में लॉकडाउन कल से मरहलावार खुलेगा। छोटी मार्केट्स और गली महलों की दुकानें फजर से शाम 5 बजे तक खुलेंगी। पाइप मिल, सेरेमिक, सेंट्रीवेयर्स, पेंट्स, इलेक्ट्रिकल और एल्यूमिनियम की सनतें और दुकानें भी खुलेंगी। स्कूल्स, शादी हॉल्स, रेस्टोरेंट्स और पब्लिक ट्रांसपोर्ट बदस्तूर बंद रहेगी। ताजिर बरादरी ने हुकूमती फैसला खुश आइंद करार दिया। दियारे गैर में फंसे पाकिस्तानियों की वतन वापसी जारी। कौमी एयरलाइन की 2 परवाजें दुबई से 285 अफराद को लेकर फैसलाबाद एयरपोर्ट पहुंची। लाहौर में भी दुबई से आने वाली 2 परवाजों के जरिए 279 अफराद वापस पहुंचे। सिंध के तालीमी बोर्ड ने तलबा को प्रमोट करने के लिए तजवीज़ तैयार कर ली। मैट्रिक और इंटर इम्तिहानात मनसूख होने पर तलबा को एवरेज मार्क्स दिए जाएंगे। चेयरमैन तालीमी बोर्ड तजवीज़ वज़ीर तालीम सिंध को पेश करेंगे। मुल्क में वाफिर गंदम मौजूद, आटा फिर भी महंगा होने लगा। पंजाब में फ्लोर मिल्स ने 20 किलो आटे का थैला 40 रुपए महंगा करने का फैसला सुना दिया। एसोसिएशन का कहना है सरकारी गंदम मिल रही है, ना मार्केट से गंदम खरीदने की इजाजत है। महकमा खुराक ने दावा ना किया तो पीर से आटा महंगा कर देंगे। अमरीकी सदर ट्रंप की फिर चीन के खिलाफ कहते हैं कुछ तो जरूर हुआ, या तो कोई नाअहल था या अहमक। चीन का ट्रंप को 2 टोक जवाब। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा का कहना है कि इल्जाम तराशी के बजाय अमरीका अपने दाखिली मामला से निपटे। शीरी जायका और रस भरा फल लौकाट, पीले पीले खूबसूरत लौकाट शहर शहर बाजारों की जीनत। सबात, कलर कहार और शमाली इलाका जात में लौकाट की बहुतात। अब सरगोदा में भी अच्छी खासी पैदावार होने लगी। बेपनाह इफादियत रखने वाला फल हर खास व आम की तवज्जो का मरकज। जर्मनी में लॉकडाउन में नरमी के बाद खेलों की सरगर्मियां शुरू। शहर हैनोवर में घुड़दौड़ के मुकाबले कोरोना वायरस के बायस रेस शायकीन से खाली स्टेडियम में करवाई गई। बच्चों की तालीम है, इम्तिहान आ रहे हैं तो मैंने शफकत, आप प्लीज़ आपने कंसल्ट किया सारे सूबों के एजुकेशन मिनिस्टर से, तो प्लीज़ बताएं। शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर साहब। जब ये वबा फैली तो आपकी तरफ से हमें 2 हदायत मिली। एक ये कि तलबा की सेहत जो है उसका मुकम्मल ख्याल किया जाए, और दूसरा ये कि तालीम का सिलसिला जो है वो जारी रखा जाए। तो उसमें हमने सारे सूबों के मुशावरत के साथ 2 बड़े फ़ैसले किए सेहत के हिसाब से, और वो ये था कि जितने भी तालीमी इदारे थे मुल्क में वो सारे 31 मई तक बंद कर दिए गए। और दूसरा फ़ैसला ये किया कि जो इम्तिहानात का सिलसिला है वो सारे इम्तिहान मुलतवी हो जाएंगे और जून और जुलाई में इम्तिहानात होंगे। तो ये फ़ैसले हमने मार्च के शुरू में किए। साथ ही आपकी हिदायत के मुताबिक हमने एक टेली तालीम का सिलसिला शुरू किया, जिसमें हमने एक टेलीविज़न के चैनल के ज़रिए तालीम का सिलसिला भी जारी रखा। अब जब हमने ये भी फ़ैसला किया था कि वक्त गुजरने के साथ हम ये सारे फ़ैसले जो हैं इनको रिव्यू भी करेंगे, तो पिछले 2 दिन पहले हमने बैनुल सूबाई जो वज़रा थे तालीम के उनके साथ मीटिंग की, और मीटिंग करके उसमें तकरीबन कंसेंसस के साथ 2 चीज़ों पे फ़ैसले किए, जो कि आज हमने एनसीसी पहले एनसीओसी में
پیش کیے اور آج NCC میں پیش کیے اور جس کی آپ نے اپروول دی. وہ دو فیصلے کیا ہیں؟ وہ فیصلے یہ ہیں کہ جتنے اسکول تعلیمی ادارے، صرف اسکول نہیں، یونیورسٹیز بھی، باقی بھی جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں، وہ 1 جولائی کو نہیں کھلیں گے، بلکہ وہ 1 جون کو نہیں کھلیں گے، بلکہ وہ 15 جولائی تک بند رہیں گے. یعنی کہ ہم نے جو اسکولز کو اور تعلیمی اداروں کو مزید 1.5 ماہ بند کرنے کا فیصلہ کیا جس کی آپ نے منظوری دی. اور دوسرا جو بہت ہی امپورٹنٹ فیصلہ یہ ہے کہ جتنے بورڈز کے امتحانات ہیں وہ ہم نے کینسل کر دیے گئے ہیں، ملتوی نہیں کیے، وہ ختم کر دیے گئے ہیں. اور اب جو 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے مختلف بورڈز کے امتحانات ہونے تھے اب وہ نہیں ہوں گے. اس کے بجائے جو پچھلے سال کا رزلٹ ہے اس کی بنیاد پر پروموشن ہوگی. اور یونیورسٹیز نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ جو 11ویں کا رزلٹ جو کہ بورڈ ایگزامز ہے، اس وقت پاکستان میں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے بورڈ کے امتحانات ہوتے ہیں. تو اب کیونکہ امتحانات نہیں ہوں گے تو جو 12ویں میں یونیورسٹی میں جائیں گے ان کی 11ویں کا رزلٹ موجود ہوگا، جو 11ویں میں ہیں ان کا 10ویں کا رزلٹ ہوگا، اور اسی طرح 9ویں کا رزلٹ جو ہے وہ موجود ہوگا. سو اس لحاظ سے جو پچھلے سال کے رزلٹس ہیں اس کی بنیاد پہ کچھ لوگ پروموٹ ہو جائیں گے اور کچھ لوگ یونیورسٹیز میں جا کے تعلیم کا سلسلہ بھی جاری رکھا. اب جب ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا تھا کہ وقت گزرنے کے ساتھ ہم یہ سارے فیصلے جو ہیں ان کو ریویو بھی کریں گے، تو پچھلے 2 دن پہلے ہم نے بین الصوبائی جو وزراء تھے تعلیم کے ان کے ساتھ میٹنگ کی، اور میٹنگ کر کے اس میں تقریباً کنسنسس کے ساتھ 2 چیزوں پہ فیصلے کیے جو کہ آج ہم نے پہلے NCOC میں پیش کیے اور آج NCC میں پیش کیے اور جس کی آپ نے اپروول دی. وہ 2 فیصلے کیا ہیں؟ وہ فیصلے یہ ہیں کہ جتنے اسکول تعلیمی ادارے، صرف اسکول نہیں، یونیورسٹیز بھی، باقی بھی جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں، وہ 1 جولائی کو نہیں کھلیں گے، بلکہ وہ 1 جون کو نہیں کھلیں گے، بلکہ وہ 15 جولائی تک بند رہیں گے. یعنی کہ ہم نے جو اسکولز کو اور تعلیمی اداروں کو مزید 1.5 ماہ بند کرنے کا فیصلہ کیا جس کی آپ نے منظوری دی. اور دوسرا جو بہت ہی امپورٹنٹ فیصلہ یہ ہے کہ جتنے بورڈز کے امتحانات ہیں وہ ہم نے کینسل کر دیے گئے ہیں، ملتوی نہیں کیے، وہ ختم کر دیے گئے ہیں. اور اب جو 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے مختلف بورڈز کے امتحانات ہونے تھے اب وہ نہیں ہوں گے. اس کے بجائے جو پچھلے سال کا رزلٹ ہے اس کی بنیاد پر پروموشن ہوگی. اور یونیورسٹیز نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ جو 11ویں کا رزلٹ جو کہ بورڈ ایگزامز ہے، اس وقت پاکستان میں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے بورڈ کے امتحانات ہوتے ہیں. تو اب کیونکہ امتحانات نہیں ہوں گے تو جو 12ویں میں یونیورسٹی میں جائیں گے ان کی 11ویں کا رزلٹ موجود ہوگا، جو 11ویں میں ہیں ان کا 10ویں کا رزلٹ ہوگا، اور اسی طرح 9ویں کا رزلٹ جو ہے وہ موجود ہوگا. سو اس لحاظ سے جو پچھلے سال کے رزلٹس ہیں اس کی بنیاد پہ کچھ لوگ پروموٹ ہو جائیں گے اور کچھ لوگ. مسئلہ یہ ہے کہ جتنے بورڈز کے امتحانات ہیں وہ ہم نے کینسل کر دیے گئے ہیں، ملتوی نہیں کیے، وہ ختم کر دیے گئے ہیں. اور اب جو 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے مختلف بورڈز کے امتحانات ہونے تھے اب وہ نہیں ہوں گے. اس کے بجائے جو پچھلے سال کا رزلٹ ہے اس کی بنیاد پر پروموشن ہوگی. اور یونیورسٹیز نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ جو 11ویں کا رزلٹ جو کہ بورڈ ایگزامز ہے، اس وقت پاکستان میں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے بورڈ کے امتحانات ہوتے ہیں. تو اب کیونکہ امتحانات نہیں ہوں گے تو جو 12ویں میں یونیورسٹی میں جائیں گے ان کی 11ویں کا رزلٹ موجود ہوگا، جو 11ویں میں ہیں ان کا 10ویں کا رزلٹ ہوگا، اور اسی طرح 9ویں کا رزلٹ جو ہے وہ موجود ہوگا. سو اس لحاظ سے جو پچھلے سال کے رزلٹس ہیں اس کی بنیاد پہ کچھ لوگ پروموٹ ہو جائیں گے اور کچھ لوگ یونیورسٹیز میں جا کے داخلے لے سکیں گے. تو یہ 11ویں کا رزلٹ جو کہ بورڈ ایگزامز ہے، اس وقت پاکستان میں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں کے بورڈ کے امتحانات ہوتے ہیں. تو اب کیونکہ امتحانات نہیں ہوں گے تو جو 12ویں میں یونیورسٹی میں جائیں گے ان کی 11ویں کا رزلٹ موجود ہوگا، جو 11ویں میں ہیں ان کا 10ویں کا رزلٹ ہوگا، اور اسی طرح 9ویں کا رزلٹ جو ہے وہ موجود ہوگا. سو اس لحاظ سے جو پچھلے سال کے رزلٹس ہیں اس کی بنیاد پہ کچھ لوگ پروموٹ ہو جائیں گے اور کچھ لوگ یونیورسٹیز میں جا کے داخلے لے سکیں گے. تو یہ ایک بہت اہم فیصلہ ہے.